صحیح ہے. अस्सलाम वालेकुम बच्चों, कैसे हैं आप लोग? ठीक है. आप लोगों को मैंने एमसीक्यूज़ करवा दिए, 200 एमसीक्यूज़ आप लोगों के हो गए, ठीक है ना. इसके अलावा मैंने पेपर आपको पूरा समझा दिया है कि किस तरह से पेपर पैटर्न है, ये समझा दिया आप लोगों को. हमारा सिलेबस तकरीबन ख़त्म हो चुका है और रिवीजन भी हो चुका है. जो कुछ लिखवाने वाली चीज़ें थी वो मैं आपको लिखवा चुकी हूँ, जो कुछ समझाने वाली चीज़ें थी वो भी आपको समझा चुकी हूँ. अब जो हिस्सा जीम में हमारे पास तबसरे वाला क्वेश्चन है, ये थोड़ा ज़्यादा हेडिंग्स के साथ है और इसके नंबर भी ज़्यादा हैं. ये मैं आप लोगों को लिखवा रही थी, आधा मैं आप लोगों को लिखवा चुकी थी, आधा रह गया था. तो अब मैं आपको इस तरह से बता रही हूँ, आप लोग इस तरह से इसको कर लीजिए, क्योंकि कुछ बच्चों ने लिखा था कुछ बच्चे आ रहे थे और कुछ बच्चे नहीं लिख पाए थे. तो इस वजह से मैंने सोचा कि इस तरह से आप लोगों को समझा दिया जाए ताकि आप लोग कर लें, ठीक है ना. ये क्वेश्चन इम्पॉर्टेंट है और इसके नंबर भी ज़्यादा हैं, इस पर हमें फोकस करना है. और ये क्वेश्चन जितना अच्छा आप लोग करेंगे उतने अच्छे आप लोगों को उसके नंबर मिलेंगे. बता चुकी हूँ कि नंबर किस तरह दिए जाते हैं, बिल्कुल उस बात को जहन में रखते हुए इसको आपने करना है, ठीक है. तो ये हिस्सा जीम का जो ये क्वेश्चन है ये बहुत इंपॉर्टेंट है, जिसमें जो है आपको तकरीबन 20 नंबर का ये क्वेश्चन है. इसकी 12 हेडिंग्स मैं आपको बता रही हूँ. एटलीस्ट आप लोग 12, वैसे 15 से 20 हेडिंग का ये क्वेश्चन बनता है, लेकिन आप लोगों ने अगर 12 हेडिंग के साथ भी ये क्वेश्चन कर लिया तो इंशाल्लाह अच्छे नंबर आप लोगों को मिल जाएंगे, ठीक है. क्योंकि हमारे पास टाइम भी कम है, पेपर का जो ड्यूरेशन है वो भी 2 घंटे हो गया है. पहले 3 घंटे का पेपर था तो आप उसमें 20 हेडिंग भी कर लेते तो कोई मसला नहीं था, लेकिन अब हमारे पास ड्यूरेशन कम है. 12 हेडिंग भी अगर आप लोगों ने कर ली जल्दी जल्दी तो ये बहुत होगा, ठीक है. तो आज हम कर रहे हैं, क्योंकि मैंने आपको मीर तकी मीर जो है शायरों में करवा दिया है. अब हम आज कर रहे हैं मिर्ज़ा गालिब. मिर्ज़ा गालिब का भी तारुफ वगैरह मैं आपको करवा चुकी हूँ, लेकिन फिर से मैं रिपीट कर रही हूँ ताकि आपको एक एक जो चीज़ है वो रिवीजन हो जाए, ठीक है. तो हिस्सा जीम में है जो है आज हम कर रहे हैं मिर्ज़ा गालिब की शायरी के तर्ज तहरीर के खसूसियात के, वो उस पर हम तबसरा कर रहे हैं कि मिर्ज़ा गालिब की शायरी की तर्ज तहरीर के खसूसियात में जो है किस तरह से हम किस तरह से हेडिंग्स लिखते हैं, कैसे तारुफ लिखते हैं और किस तरह से ये क्वेश्चन किया जाता है, ठीक है. यहाँ तक मेरी बात आप लोगों को उम्मीदें समझ आ गई होगी, ठीक. तो अब करते हैं हम आगे. देखिए अब हमारा है, इसके बाद हम क्या करेंगे ये देखिए जी. सबसे पहले तो हम इनके तारुफ में इनकी विलादत यानी कि कब पैदा हुए, 1797 में, ठीक है. और कहाँ पैदा हुए, कौन सी जगह पर, आगरा में, जो इंडिया का एक मशहूर शहर है आगरा. वालिद का नाम मिर्ज़ा अब्दुल्ला ख़ान, ठीक है. इस तरह से इनकी तसानीफ़ और इनकी वफ़ात ये सब कुछ इसमें इसी मेंशन है. इस तरह से ये अभी मैं सिर्फ तारुफ बता रही हूँ, ठीक है. अभी हेडिंग वाइज किस तरह करना है वो आप देखते जाइए, सही है. अब देखिए ये सब ये हो गया. अब इनके हालात ज़िंदगी क्या है, ठीक है. नाम था इनका असदुल्ला ख़ान गालिब, पूरा नाम था असदुल्ला ख़ान गालिब. और इनका जो उर्फियत थी, जो इनका लक़ब जो था मिर्ज़ा नौशा इनको कहा जाता था. और इनके जो खिताबात थे उसमें नजमुद्दौला, दबीरुल मुल्क, निज़ाम जंग, ये इनको खिताब दिया गया था. और इन पहले असद तखल्लुस करते थे, लेकिन बाद में गालिब जो है तखल्लुस करने लगे, ठीक है. अब जो है वालिद का नाम, कहाँ पैदा हुए, सब चीज़ें इसमें मेंशन की गई है, जो है आपको आपके लिए आसानी के लिए, ताकि आप इसको पढ़ें और आपको गालिब के बारे में और उनके हालात ज़िंदगी के बारे में ज़्यादा से ज़्यादा पता चले कि कहाँ कहाँ उन्होंने कहाँ कहाँ रहे और किस तरह से रहे. चचा के पास रहे, दिल्ली चले आए, फिर वहाँ यहीं रहे. 1830 में कलकत्ता भी गए, फिर लखनऊ में भी क़याम किया. वाजिद अली शाह की तारीफ़ में क़सीदे भी लिखे और उस वक्त उनको 500 रुपया जो है सालाना वजीफ़ा मिला करता था, ठीक है. ये सब चीज़ें जो हैं अभी गालिब के हम तारुफ में ये सब चीज़ें हम लिखा कर देखेंगे, समझेंगे, ताकि फिर जब हम ये क्वेश्चन करने बैठें तो हमारे पास अच्छी खासी नॉलेज हो. देखें इस इसका तरीक़ाकार क्या है इस सवाल का, ये पूरा मैंने आपको जो है एक पैटर्न जो है बता दिया है कि किस तरह से ये क्वेश्चन किया जाता है, ठीक है. बिल्कुल इसी तरह से आंसर आपको देना होगा कि इसमें क्या ख़ुसूसियात हैं. 10 से 12 ख़ुसूसियात लिखी जाती हैं इसमें. और जो है 3-4 मुस्तनद नाक़दीन की आरा भी लिखी जाती है. सबसे पहले देखें इब्तिदाइया यानी कि तारुफ़ होता है, फिर उसके बाद ख़ुसूसियात और आखिरी हेडिंग जो होती है वो नाक़दीन की आरा होती है. नाक़दीन की आरा के बाद हर्फ़ आखिरी लिखा जाता है. इसके बाद जो है ये क्वेश्चन जो है तकरीबन एंड हो जाता है, सही है. जब फिर ये क्वेश्चन एंड हो जाता है, आप देखिए क्या है
किस तरह से ये किया जाता है आगे चलिए देखते हैं हम। ठीक है, सब नज़र आ रहा है आप लोगों को? ठीक है, सारा आपको आपके पास तारुफ आ रहा है। एक मिनट, क्या हो गया? ठीक है, सवाल आता है मिर्ज़ा गालिब की शायराना खूबियाँ बयान कीजिए। तो इस तरह से फिर ये सवाल जो है स्टार्ट होता है। ठीक है, अब जो है इसको किस तरह से करना है, शायराना खुसूसियात जो है दर्ज झेल है। सही है, शायराना खुसूसियात आ गई हैं। सबसे पहले हम शेर लिखते हैं, अगर मर्ज़ी आपको शेर याद हो तो अच्छी बात है। जैसे हैं और भी दुनिया में सुखनवर बहुत अच्छे, कहते हैं कि गालिब का है अंदाज़े बयां और। ठीक है, अब ये आ गया। फिर इसके बाद ये आपने लिख लिया, कोशिश की आपने। ठीक है, इस तरह पॉइंट्स की सूरत में गालिब की शायरी इनकी ज़िंदगी का आईना है, शौक़ी ज़राफ़त इनके कलाम की और मिजाज की हम खूबी है, इश्क़ मज़ामीन का बयान। ठीक, इनके बारे में पॉइंट्स में अगर लिखना चाहें, कुछ लोग पॉइंट्स के अंदर लिखते हैं, लेकिन हमें जो है ये क्वेश्चन किस तरह से करना है, हेडिंग की सूरत में। ठीक है, हम हेडिंग की सूरत में करते हैं। गालिब के बारे में ये देखिए, उन्होंने शायरी में जो कुछ किया, फिर उसके बाद उन्होंने नसर निगारी में जो कुछ किया, थोड़ा सा हवाला देना चाहिए, दे दिया हमने, आ गया। ठीक है, ये इसकी हेडिंग है कि ये जो देखें, उन्होंने कहा कि गालिब ने उर्दू फारसी दोनों ज़बान में शायरी के अलावा नसर निगारी में अपने जौहर दिखाए। मीर के बाद उर्दू गज़ल के मैदान में गालिब का कोई सानी नहीं, इनके कलाम में शायरी की तमाम खूबियाँ मौजूद हैं। ये मौजूद थी, ये जो है नुदरत ख़याल, सादगी पुरकारी, सलासत, रवानी, फ़लसफ़ा फ़िक्र, जिद्दत तराज़ी, इख़्तिसार वगैरह, ये इनकी हेडिंग्स है, जिससे ये क्वेश्चन जो है बन जाएगा। ठीक है, ये देखिए, अब इस तरह से आपको अपनी कॉपी में, अपने रजिस्टर में ये काम आपको करना है। ये मैं आपको तकरीबन करवा चुकी हूँ। हरफ आगाज़ का मतलब है कि मिर्ज़ा असदुल्ला ख़ान गालिब का तारुफ़। ठीक है, इसमें हम हरफ आगाज़ भी लिख सकते हैं, तारुफ़ भी लिख सकते हैं, इब्तिदाई ज़िंदगी भी लिख सकते हैं, कुछ भी किसी तरह से भी हेडिंग करके हम उनके बारे में लिख सकते हैं कि कहाँ पैदा हुए और क्या उनका इंट्रोडक्शन है, उर्दू अदब में इनका क्या मकाम है। ठीक है, ये सब चीज़ें हम इसमें बता सकते हैं। ठीक, इसके बाद जो है अब उनके खुसूसियात कलाम के बारे में हम जब लिखेंगे तो हम क्या करेंगे जी। सबसे पहले हेडिंग है जिद्दत तराज़ी। ठीक है, जिद्दत तराज़ी गालिब का जो कलाम है वो जदीद जो है उसके तकाज़ों से हम आहंग होता है। जैसे कि वो अपने कलाम में कोई उनकी कदीम जो है वो नज़र नहीं आती है, उसमें जिद्दत नज़र आती है। जैसे नंबर 1 देखें, गौर से सुनिए हेडिंग, गालिब के क़स्र नज़म नसर की बुनियाद ही जिद्दत और ख़याल बयान पर रखी गई है। इनकी अख्तरा पसंद तबीयत बयान के नए नए पैराए तलाश करती है। ये जिद्दत इदामे मज़ामीन में, तशबीहात, इश्तियारात में, ख़याल में, गर्ज़ हर पहलू में नुमायाँ होती है। बकौल हाली ठीक है, आप देखें ये इसकी इनकी छोटी छोटी शेडिंग है। हम बहुत लंबी लंबी क्योंकि जब भी हम शायरी का क्वेश्चन किसी भी शायर के बारे में करते हैं तो बच्चों याद रखिएगा कि एक हेडिंग के बाद एक शेर, एक हेडिंग के बाद एक शेर हम लिखते हैं। ठीक है, ये जो है तर्ज कलाम जो जिसका भी हम लिख रहे हैं, जिसके ऊपर तबसरा कर रहे हैं, उसकी हेडिंग के साथ ये लिखा जाता है और उसके अच्छे नंबर मिलते हैं और उससे जो है क्वेश्चन में एक जान पैदा होती है। ठीक है, सेकेंड हेडिंग है जिद्दत एदा। ठीक है, अच्छा, ये आपने हेडिंग देख लीजिए। सही, गालिब की शायरी में जहाँ नित नए मौज़ूआत बयान किए हैं वहाँ इनका तर्ज से इदा भी बहुत मुख्तलिफ है, मुनफरिद है। वो मामूली मज़ामीन और हस्न खूबी से शेर में बातें के दिल में उतर जाते हैं। गालिब की शायराना अज़मत का ख़ज़ान इनकी जिद्दत तराज़ी पर तामीर हुआ है। मसलन तेरी वफ़ा से क्या हो तलाफ़ी के दर में, तेरे सिवा भी हम पर बहुत से सितम हुए। ठीक है, इस तरह से शेर के साथ साथ हम अपना जो है क्वेश्चन आगे बढ़ाएंगे। तो देखते जाइए आप लोग। आप इनकी तीसरी हेडिंग है फ़िक्र फ़लसफ़ा। देखिए, बहुत कम शायर हैं जिनकी शायरी में आपको फ़िक्र फ़लसफ़ा नज़र आएगा। सही है, और बहुत सारे पुराने शायर हैं, नए शायर हैं जो फ़िक्र फ़लसफ़ा जिनकी शायरी में हमें नज़र, लेकिन गालिब को फ़लसफ़ी शायर भी कहा जाता है, इसलिए इनकी शायरी में
فکر و فلسفہ میں بہت اچھا نظر آتا ہے، اور انہوں نے چونکہ ان کا مزاج فلسفیانہ تھا، اس لیے وہ حیات کائنات کے مختلف پہلوؤں پر مفکرانہ حکیمانہ خیالات رکھتے تھے. ٹھیک ہے، یہ سب ان کے بارے میں لکھنے کے بعد ہم یہ فکر و فلسفہ کے حوالے سے یہ شعر ان کے لیے لکھ سکتے ہیں کہ ہستی کے مت قریب آ جائی وسط، عالم تمام حلقہ دام خیال ہے، بازی چائے اطفال. بازی چائے اطفال کسے کہتے ہیں پتہ ہے نا؟ چھوٹے اطفال کہتے ہیں بچوں کو. ہے دنیا میرے آگے اور ہوتا ہے شب روز تماشا میرے آگے. ٹھیک ہے، تو یہ شعر لکھ کر ہم اس ہیڈنگ کو ختم کر سکتے ہیں. روایت سے بغاوت، روایت شکن شاعر بھی ان کو کہا جاتا ہے غالب کو. تو یہ ہیڈنگ بہت امپورٹنٹ ہے. یہ لکھنے کے بعد ہم اس ہیڈنگ کو کیسے مکمل کریں گے؟ ٹھیک ہے، اب اس ہیڈنگ کو مکمل کرنے کے بعد ہم جو ہے اس میں ایسی جنت کا کیا کرے کوئی جس میں لاکھوں برس کی حوریں ہوں، لازم نہیں کہ خضر کی ہم پیروی کریں، مانا کہ ایک بزرگ ہم سفر ملے. ٹھیک ہے، اس طرح سے ہم یہ روایت اس کی جو ہے اینڈ کریں گے ہیڈنگ کی. اب 5ویں ہیڈنگ ہے ندرت خیال. خیال کی ندرت غالب کی بہت اہم خصوصیات ہیں. وہ غزل کے انوکھے مضامین کو زیادہ مؤثر اور شگفتہ بنانے کے لیے خوبصورت تراکیب اور استعارات اور نادر تشبیہات سے کام لیتے ہیں. مثلاً کہ بس کہ دشوار ہے کام آسان ہونا، آدمی کو بھی میسر نہیں انسان ہونا. ٹھیک ہے، تو اس طرح یہ ہیڈنگ ہم اس کو آگے بڑھائیں گے. نیکسٹ ہیڈنگ جذبہ عشق. چھٹی ہیڈنگ ہے جذبہ عشق. غالب کا نظریہ عشق بھی ہے اور اس سے مختلف ہے. ٹھیک ہے، نہ وہ سوز و گداز ہے، نہ وہ سپردگی اور والے پن ہے. ان کے درد و غم پر ہنس لینے کا جذبہ موجود ہے. عشق کی وجدانی اور یاد کی آسودگی کا اظہار بھی ملاحظہ کیجیے. ٹھیک ہے، غالب کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ تھوڑے شوق شاعر تھے. میر تقی میر کی نسبت ان کی شاعری میں ہمیں شوقی نظر آتی ہے، فلسفہ نظر آتا ہے، اور جذبہ عشق بھی حدود عروج پہ نظر آتا ہے. ٹھیک ہے، عشق سے طبیعت نے زیست کا مزہ پایا، درد کی دوا پائی، درد بے دوا پایا. ٹھیک ہے، تو ان کی شاعری سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ان کا عشق کا جذبہ کیسا تھا. ٹھیک، ہمیں بہت زیادہ لمبا چوڑا لکھنے کی ضرورت نہیں ہے. بس یہ جتنا ہم سمجھ سکتے ہیں اس کو اگر آپ فالو کریں تو بہت اچھا آپ کا کوشچن بن سکتا ہے. 7 ان کی ہیڈنگ ہے حقیقت پسندی. ٹھیک ہے، غالب فطرت انسانی نفسیات کے گہرے رمز سے آشنا تھے. وہ زندگی کے مصائب و وسائل کو حقیقت پسندانہ نظر سے دیکھتے تھے. انہیں انسانی نفسیات کا گہرا شعور حاصل تھا. یہ تو حقیقت ہے کہ وہ جو ہے فلسفی شاعر کہلائے اسی لیے کہ انسانی نفسیات کا ان کو عبور تھا. اور ان کی شاعری میں آپ کو یہ نظر آئے گا جیسے کہ یہ شعر رنج سے خوگر ہوا انسان تو مٹ جاتا ہے رنج، مشکلیں اتنی پڑی مجھ پہ کہ آسان ہو گئی. ٹھیک ہے، تو یہ شعر ہم حقیقت پسندی پہ لا کے ختم کرتے ہیں اس ہیڈنگ کو. نیکسٹ ہیڈنگ ہے ہمارے پاس مضمون آفرینی. ٹھیک ہے، غالب کی کوئی بھی جو شاعری ہوتی تھی، کوئی بھی جو غزل ہوتی تھی، کوئی بھی ان کا کلام ہوتا تھا، اس میں کوئی نہ کوئی ایسا پوائنٹ، ایسا مقصد ہوتا تھا جو ایسا لگتا تھا کہ جیسے وہ کوئی چیز سمجھانا چاہ رہے ہیں، بتانا چاہ رہے ہیں. غالب کے نزدیک شاعری محض قافیہ پیمائی نہیں بلکہ مضمون آفرینی ہے. حقیقت ہے کہ اس کا مطلب صرف جو ہے زمین آسمان کے کلامیں ملانا نہیں بلکہ جو ہے لوگوں کو حقیقت سے روشناس کروانا ہے، لوگوں کو بتانا ہے، ایک مقصد دینا ہے، ایک میسج دینا ہے. وہ اشعار میں خیال افروز نکات اور باریکیاں بیان کرتے ہیں کہ ملاحظہ کیجیے. ان کے دیکھے سے جو آ جاتی ہے منہ پر رونق، وہ سمجھتے ہیں کہ بیمار کا حال اچھا ہے. جو چھوٹی چھوٹی سی بات جو شعروں کے ذریعے لوگوں کے دلوں تک پہنچانا، غالب اس معاملے میں جو ہے کمال کرتے تھے اور بڑے اچھے طریقے سے اپنی بات جو ہے شاعری کے ذریعے جو ہے لوگوں تک پہنچاتے تھے. اجاز و اختصار غزل میں بات کو ڈھکا چھپا کر کے کہنا ان کی بنیادی خصوصیت ہے. دیکھیے کچھ چیز ہوتی ہیں جو ڈائریکٹلی نہیں کہی جاتی اور ان کو لفظوں کنائیوں کے ذریعے جو ہے بیان کیا جاتا ہے، اور جو بات ڈھکی چھپی انداز میں بتائی جائے وہ اجاز و اختصار کہلاتی ہے. غالب کم سے کم الفاظ میں بڑے سے بڑے مضامین یوں ادا کرتے تھے جیسے گویا دریا کو کوزے میں بند کرنا. یہ ایک مثال ہے کہ واقعی چھوٹی سی بات کو جو ہے بڑی سی بات کو چھوٹے چھوٹے لفظوں میں پیش کرنا یہ غالب کا کمال تھا. کیا فرض ہے سب کو ملے ایک سا جواب، آؤ تو ہم بھی سیر کریں کوہ طور کی. ٹھیک ہے، نیکسٹ آئی ہے ہیڈنگ
غم پسند، جیسے کہ ہر شاعر جو ہے جس نے جو ہے غموں پہ بھی لکھا ہے، تصوف پہ بھی لکھا ہے، اسی طرح غالب نے بھی دکھ درد جو ہے بیان کیے ہیں اپنی شاعری کے ذریعے۔ غالب کو بخوشی دل لگائے ہوئے ہیں، ان کے نظر زندگی کے مطابق زندگی کے ہنگاموں میں احساس غم کا بہت بڑا حصہ ہے۔ زندگی کی یہ ہمہ ہمی نوحہ غم یا نغمہ علم کی وجہ سے قائم ہے، ٹھیک ہے۔ تو غالب کے جو ہے زندگی میں بھی غم تھے، جسے انہوں نے بڑی شدت کے ساتھ، بڑی خوبصورتی کے ساتھ بیان کیا ہے۔ نالہ ہے غم کو بھی اے دل غنیمت جانیے، بے صدا ہو جائے گا یہ ساز ہستی ایک دن، ٹھیک ہے۔ یہ غم پسندی کے ہیڈنگ میں آپ لکھ سکتے ہیں۔ نمبر 11 ہیڈنگ تصوف۔ تصوف میں نے بچوں بتایا تھا نا، جو اللہ کے عشق میں ڈوب کے جو کلام لکھا جاتا ہے وہ تصوف کہلاتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو غالب کو اللہ سے عشق تھا، اور انہوں نے ان کا جو ہے صوفیانہ کلام بہت ہی اپنی ایک حیثیت رکھتا ہے۔ غالب کی غزل میں ہمیں تصوف کے حقائق بھی جا بجا ملتے ہیں۔ جب وہ اس کائنات کو ایک صوفی کی نظر سے دیکھتے ہیں تو معرفت کی نہایت پاکیزہ اور باریک نقطے بیان کرتے ہیں۔ مثلاً جب کہ تجھ بن نہیں کوئی موجود، پھر یہ ہنگامہ اے خدا کیا ہے، ٹھیک ہے۔ اور تصوف کو انہوں نے بڑی اچھی طریقے سے اپنی شاعری میں بیان کیا ہے۔ مسائل تصوف کو بیان کرتے ہوئے خود سے مخاطب ہے، مسائل تصوف یہ تیرا انداز بیان غالب، تجھے ہم ولی سمجھتے ہیں جو نہ یا وہ خوار ہوتا، ٹھیک ہے۔ سمجھ آ رہا ہوگا یقیناً آپ لوگوں کو۔ 11 ہیڈنگ ہماری ہو گئی ہیں، اب ہماری آ رہی ہے 12ویں ہیڈنگ نئی تراکیب۔ وہ اپنی شاعری میں نئی تراکیب کا استعمال کرتے تھے، جدت پسندی، یعنی کہ نئی نئی چیزیں ڈالتے تھے۔ ان کا خیال مطلب وہ اس طرح کے شاعر تھے کہ کاپی کرنا ان کے نزدیک جو ہے اچھا نہیں سمجھتے تھے، اور وہ کوشش کرتے تھے کہ اپنی شاعری میں کوئی نئی نئی چیزیں لائیں۔ تو اس طرح ان کی شاعری میں ان کی شاعری میں جدت کے قائل ہو جائیں گے، اور زبان کی نئی نئی تراکیب بھی ان کی شاعری میں آپ کو بہت وافر مقدار میں ملے گی، اور ان کی شاعری کا حسن ہی نئی نئی تراکیب سے ہی پیدا ہوا ہے۔ جیسے نمبر شعر دیکھیے، نقش فریادی ہے کس کی شوقی تحریر کا، کاغذی ہے پیرہن ہر پیکر تصویر کا، ٹھیک ہے۔ اس میں انہوں نے اس شعر میں نقش فریادی، شوقی تحریر، کاغذی پیرہن اور پیکر تصویر 4 نئی تراکیب استعمال کیے ہیں، جو نہیں ہونے کے باوجود غیر مانوس محسوس نہیں ہوتی۔ یہ تراکیب ہی شعر کی جان بن گئی۔ اتنے اچھے لفظوں کا استعمال انہوں نے کیا ہے کہ جس سے شاعری میں ایک جان سی آ گئی ہے، ٹھیک ہے۔ اب آخری سیکنڈ لاسٹ ہیڈنگ جو ہے ہم لکھتے ہیں ناقدین کی آرا، ٹھیک ہے۔ ناقدین کی آرا پتہ ہے نا، تنقید نگاروں کی آرا کے بنا جو ہے کوئی بھی جو کام مکمل نہیں ہوتا، اور اس میں 1 سے 3 کم از کم ناقدین کی آرا لکھ کے آپ اس کوشچن کو مزید خوبصورت بنا سکتے ہیں۔ جیسے پہلے تنقید نگار مجنوں گور کپوری کہتے ہیں، غالب اردو شاعری کے نئے رہنما ہیں اور دیوان غالب اردو کا نیا موڑ ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس طرح سے یہ ڈاکٹر عبداللہ غالب کو خراج عقیدت پیش کرتے ہوئے کہتے ہیں، جیسے یہ ابھی میں نے مجنوں گور کپوری کی وہ رائے پڑھی، اب دیکھیے آپ نیکسٹ ہمارے پاس ہیں ڈاکٹر عبداللہ۔ وہ کہتے ہیں غالب کی غزل عام اہل ذوق کے لیے زیادہ پسند واقع ہوئی ہے، زیادہ دل پسند واقع ہوئی۔ اس میں ہم جس انسان سے متعارف ہوتے ہیں اس میں زندگی کی تڑپ زیادہ ہے، اس لیے شخصیت میں تمنائے حیات کا عنصر زیادہ ہے، ٹھیک ہے۔ وہ غالب کی شاعری پہ اس طرح سے تنقید کرتے ہیں۔ اور ڈاکٹر فرمان فتح پوری کہتے ہیں، ان کی ظرافت نے ان کی انانیت سے دوچار ہو کر ہمگیر طنز کی صورت اختیار کر لی ہے، ٹھیک ہے۔ ہر شخص نے ان کی جو تنقید نگار ہیں ان کی شاعری پر الگ الگ جو ہے رائے دیے۔ ڈاکٹر عبدالرحمن بقنوری کہتے ہیں کہ ہندوستان کی 2 الہامی کتابیں ہیں، ایک وید اور دوسری دیوان غالب، ٹھیک ہے۔ یہ تو آپ پڑھ چکے ہیں، آپ کو پتہ ہے کہ غالب کے دیوان کو کس قدر جو ہے پذیرائی حاصل ہوئی ہے۔ ڈاکٹر پروفیسر رشید احمد صدیقی کہتے ہیں کہ مغلوں نے ہندوستان کو 3 تحفے دیے، تاج محل، اردو اور مرزا غالب۔ خلیل الرحمن اعظمی کہتے ہیں غالب کے اشعار میں تراشے ہوئے نگینے کی مانند ہیں، جو ہر پہلو سے ایک نیا انداز دکھتا ہے۔ فیض لکھتے ہیں غالب ایک فرد نہیں، ایک نسل ہے، اور ایک ایسی نسل کا نغمہ جو دفنائی نہیں گئی، ٹھیک ہے۔ یہ تو تنقید نگاروں کی رائے تھی ان کی شاعری کے بارے میں۔ اب اس سوال کے اینڈ میں اگر ہم اس کا حرف آخر لکھ دیں تو یہ سوال جو ہے ہمارا مکمل ہو جاتا ہے۔ خود اپنے بارے میں غالب کہتے ہیں، در قہر و غضب جب کوئی ہم سا نہ ہوا، پھر غلط کیا ہے ہم سا کوئی پیدا نہیں ہوا، ٹھیک ہے۔ اب انہوں نے حرف آخر میں ہم غالب کے بارے میں ہم نے جو کچھ پڑھا
اور جو کچھ سمجھا ہم اس کو حرف آخر میں اس طرح سے بیان کر سکتے ہیں کہ غالب کی جدت پسندانہ فلسفہ کی گہرائی، انسانی فطرت سے مکمل واقفیت، حکیمانہ تخیل، خیال کی بلندی، ندرت کلام، یہ تمام خوبیاں مل کر انہیں ایک بلند اور عظیم شاعر ثابت کرتی ہیں۔ خود غالب کہتے ہیں کہ اگر اپنا کہا آپ سمجھے تو کیا سمجھے، کلام میر سمجھے اور زبان مرزا سمجھے۔ کتنی بڑی بات کی انہوں نے کہ اپنے خود کو بھی شامل کر دیا اور اپنے ساتھ ساتھ میر کو بھی شامل کر دیا، جو اپنے وقت کے ایک بہت بلند پائے کے شاعر تھے۔ مرزا کہنے کا جب ایک کہے دوسرا سمجھے، مسکرا مگر اپنا کہا یہ آپ سمجھے یا خدا سمجھے۔ ٹھیک ہے، اور اپنے کلام کے بارے میں انہوں نے خود ہی یہ رائے دے دی ہے۔ ٹھیک ہے بچوں، میں نے جو لکھوایا تھا آپ لوگوں کو کوشچن، وہ تھوڑا سا لانگ تھا اور یہ تھوڑا شارٹ ہے۔ دیکھیے دونوں دیکھ لیجئے، جو آپ کو آسان لگتا ہے آپ وہ یاد کیجئے گا اور اس کی تیاری کیجئے گا۔ ٹھیک ہے، 12 ہیڈنگ کے ساتھ میں نے یہ کوشچن آپ کو کرا دیا ہے اور اس کوشچن کا میں ٹیسٹ لوں گی۔ کسی دن بھی میں ٹیسٹ لوں گی تو آپ کو یہ 12 ہیڈنگ کے ساتھ یہ کوشچن آپ نے کرنا ہوگا۔ ٹھیک ہے، میں کسی دن بھی لے لوں گی، آپ کو بتاؤں گی۔ ٹھیک ہے، اور آپ نے یہ کرنا ہوگا۔ ٹھیک، اس لیے اب جو ہے مجھے اجازت دیجیے، کوشش کیجیے گا کہ سارے کام آپ کر سکیں، اور ملتے ہیں اگلے لیکچر میں۔ اللہ حافظ۔